है? ये तो नास्तियों की है, यानी सुन्नियों की। ये तो नास्तियों की मस्जिद है, क्योंकि राफसी जो है या सुन्नियों को नास्ती कहते हैं। मस्जिद ये नास्तियों की बनाई नास्तियों ने, और नमाज इसमें नास्तियों वाली होती है, तो हम इसकी हिफाजत क्यों करें? तो मैं पूछना चाहता हूँ कि क्या ये फिर इस्लाम की जंग है, जो खुद कह रहे हैं कि हमारा मजहब, हमारा बैतुल मुक़द्दस के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। फिर ईरान के अंदर अपने बच्चों के, अभी वो छोटे हैं, बचपने में हैं, तो उनके सीने में अबू बकर, उमर और हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम तीनों की नफरत डाली जा रही है। कह रहे हैं जनाब ये हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, ये सीधा नाम लेकर कह रहे हैं कातिलीन हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है, उन्होंने हज़रत फातिमा को कत्ल किया। तो जो गुस्ताखे सहाबा हो, जो इस कदर दरिंदा सिर्फ इंसान हो, क्या वो इस्लाम की जंग लड़ेगा? क्या वो लोग इस्लाम की जंग लड़ेंगे जिन्होंने करबला के अंदर बुलाकर इमाम हुसैन को शहीद करवाया? रद देकर बुलाने वाला ये लोग, शहीद करने वाले ये लोग, हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कातिल शिमर, वो इनका बड़ा हजरत मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कातिल अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम, वो उनका बड़ा। तो वो शुरू से ही इस्लाम का दुश्मन है, कई लाख मुसलमानों को शहीद किया इन्होंने, तो क्या ये इस्लाम की जंग लड़ रहे हैं? ऐसा नहीं हो सकता कि कोई बंदा चार पटाखे इनके देख कर बुलाने वाला अकीदे को बदलना शुरू कर दे। हम दोनों हाथों में सलाम पेश करते हैं किबला इमाम जलाली को, जो उन्होंने हमें इतना महफूज नजरिया दिया, इतना महफूज अकीदा दिया कि दो चार पटाखों को देखकर हिलने वाला नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, पिछले दिनों में ईरान और इसराइल की आपस में जंग हुई, और कुछ लोग उसे इस्लाम की जंग कह रहे हैं कि ये जो ईरान और इसराइल की जंग हुई है, ये इस्लाम की जंग है। इस्लाम की जंग किस लिहाज से कि इसराइल वो जुल्म कर रहा था गजा पर, तो ईरान ने हमला करके गजा वालों को बचाया, ये बात की जा रही है। जबकि ये सबको पता है कि जब तक ईरान के ऊपर नहीं बल्कि इसराइल गजा के ऊपर हमले करता रहा, ईरान ने कोई भी कार्रवाई नहीं की। ईरान ने उस वक्त तक कोई कार्रवाई नहीं की जब तक इसराइल ने ईरान पर हमला नहीं किया। और अब चूंकि जंग बंद हुई, तो ईरान और इसराइल की जंग बंद हुई गजा के ऊपर, तो अभी भी बमबारी जारी है। गजा के बच्चों को अभी भी शहीद किया जा रहा है, वहां की औरतें अभी भी बेवा हो रही हैं, बच्चे उनके मर रहे हैं, बे औलाद हो रही हैं, बेवा हो रही हैं, उनके जनाबे वाला औरतों के बाप वो शहीद हो रहे हैं। तो अभी तक वहां फिर जंग क्यों नहीं बंद हुई? अगर ईरान इस्लाम की जंग लड़ रहा था तो वो अभी तक बंद क्यों नहीं हुई? तो ये इस बात का वाज़ेह सबूत है कि ईरान ने इस्लाम की जंग नहीं लड़ी बल्कि अपने दिफा में जंग लड़ी है। और ईरान, दुनिया को पता है कि यह जालिम मुल्क है। ये ईरान और इसराइल की जंग कोई इस्लाम की जंग नहीं बल्कि दो जालिमों की जंग है। अल्लाह कुरान के अंदर फरमाता है कि जालिमों के ऊपर जालिमों को मुसल्लत कर देते हैं, जालिमों के ऊपर ही हमें बार दफा जालिमों को मुसल्लत कर देते हैं। तो ये दो जालिमों की जंग थी। ईरान वो शाम में मुसलमानों को कत्लेआम कर रहा है, सुन्नियों को कत्लेआम कर रहा है। ईरान के अंदर सिर्फ कई लाख बंदे इस जुर्म में शहीद कर दिए कि इनका नाम अबू बकर, उमर और उस्मान था। इसी जुर्म पर कई सुन्नियों को इन्होंने शहीद किया। औरतों के पीछे जनाबे वाला कुत्ते छोड़ देते हैं,
جو مسلمان یہ شہید کرتے ہیں اس کی داڑھیوں کو آگ لگا دیتے ہیں، تو کیا یہ جناب والا اسلام کے خیر خواہ ہیں؟ اور پھر جو ہمارا عنوان ہے ایران کا غزہ کے متعلق نظریہ، تو یہ آپ خود سن لیں گے یہ عربی میں کیا کہہ رہے ہیں. عندك انت انه القدس هذا عبارة عن مزبلة، كان زبالة، كومة مال ازبال مكنوسة، وماكو مسجد اصبحت يرمى فيها القمامة. هذا الموجود الان هذا مسجد عمر، بناء عمر. شنو قيمة القدس عندي؟ لك ما تسوى قيمة ما لها، لكن عالي الشيعي افضل من القدس. ان عالي الشيعي انا اروح اموت لي شيعي على مود القدس؟ هو شنو هو القدس؟ مريم تعبدت في القدس، شو اسوي بمريم؟ هاي القدس بناية ناصبية، طوابيق ناصبية، صلوات ناصبية، احنا شنو علاقة؟ تو جیسا کہ آپ نے سنا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں، یہ بکواس کر رہا ہے کہ مسجد اقصی جو ہے قدس بیت المقدس، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم اس کی حفاظت نہیں کریں گے، یہ تو عمر کی مسجد ہے، عمر نے اسے بنایا ہے، ہم اس کی حفاظت کیوں کریں؟ اور جو دوسرے نمبر پر بولا وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ بیت المقدس، یہ جو مسجد اقصی ہے، یہ تو ناسبیوں کی ہے، یعنی سنیوں کی، یہ تو ناسبیوں کی مسجد ہے، کیونکہ رافضی جو ہے یہ سنیوں کو ناسبی کہتے ہیں. مسجد یہ ناسبیوں کی بنائی ناسبیوں نے، اور نماز اس میں ناسبیوں والی ہوتی ہے، تو ہم اس کی حفاظت کیوں کریں؟ تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ پھر اسلام کی جنگ ہے جو خود کہہ رہے ہیں کہ ہمارا بیت المقدس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے؟ پھر ایران کے اندر اپنے بچوں کے، ابھی وہ چھوٹے ہیں، بچپنے میں ہیں، تو ان کے سینے میں ابو بکر، عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہم تینوں کی نفرت ڈالی جا رہی ہے. کہہ رہے ہیں جناب یہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان ہے، یہ سیدھا نام لے کر کہہ رہے ہیں قاتلین حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے. بابا من قتل فاطمة الزهراء عليه السلام؟ اللي قتل فاطمة الزهراء عليه السلام عمر وأبو بكر وعثمان، هم اللي عصروا فاطمة الزهراء عليه السلام وقتلوها. ومن الواجب إخواني علينا أن نعلم أولادنا من قتل فاطمة الزهراء عمر وأبو بكر وعثمان، لا نقول فلان وفلان، نكذب على الله وعلى أولادنا وعلى أنفسنا وعلى آل البيت ونقول فلان وفلان، لا، يجب علينا نقول ونعلم أولادنا من قتل فاطمة الزهراء عليه السلام عمر وأبو بكر وعثمان. وهذا التاريخ ينقل، هذا تاريخنا وهذا إرثنا هكذا يقول. على كل نسأل من الله بحق محمد وآل محمد تكون فاطمة الزهراء شفيعة لنا في الدنيا وفي الآخرة. والله ليسوا إخواننا، بل هم إخوان الشيطان، لأنهم يسبون أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم، التي اختارها الله لنبيه صلى الله عليه وسلم، الصديقة بنت الصديق، ويكفرون أبا بكر وعمر ويلعنونهما ويكفرون الصحابة عموما إلا. تو جو گستاخ صحابہ ہو، جو اس قدر درندہ صرف انسان ہو، کیا وہ اسلام کی جنگ لڑے گا؟ کیا وہ لوگ اسلام کی جنگ لڑیں گے جنہوں نے کربلا کے اندر بلا کر امام حسین کو شہید کروایا؟ ہاتھ دے کر بلانے والا یہ لوگ، شہید کرنے والے یہ لوگ، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل شمر، وہ ان کا بڑا، حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قاتل عبد الرحمن ابن ملجم، وہ ان کا بڑا. تو جو شروع سے ہی اسلام کا دشمن ہے، کئی لاکھ مسلمانوں کو شہید کیا انہوں نے، تو کیا یہ اسلام کی جنگ لڑ رہے ہیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی بندہ چار پٹاخے ان کے دیکھ کر جناب والا عقیدے کو بدلنا شروع کر دے. ہم دونوں ہاتھوں میں سلام پیش کرتے ہیں
قبلہ امام جلالی کو کہ انہوں نے ہمیں اتنا مضبوط نظریہ دیا، اتنا مضبوط عقیدہ دیا کہ دو چار پٹاخوں کو دیکھ کر بھیلنے والا نہیں ہے۔ پھر آگے چلیے، ایران کو اسلام کا خیرخواہ کہا جا رہا ہے، تو آپ پتہ کر لیں کہ ایران کے اندر یہودی الیکشن لڑ سکتا ہے، سنی الیکشن نہیں لڑ سکتا، مسلمان وہاں پر الیکشن نہیں لڑ سکتا، یہودیوں کو الیکشن لڑنے کی اجازت ہے۔ تو اگر یہ مسلمانوں کا خیر خواہ ہے تو یہودیوں کو حکمران بننے کی اجازت کیوں ہے؟ اینها اینقدر پررو هستن، در افغانستان باشون همکاری شد، در عراق باشون همکاری شد، در هسته‌ای هر تحمیلی کردن پذیرفته شد. بعد آقای بوش اومد با پررویی گفت ایران محور شرارت است. بعد از اون همکاری ها اور پھر جیسا کہ آپ لوگوں نے سنا کہ یہ بندے تو وہ ہیں کہ جو جناب والا افغانستان کے اندر، عراق کے اندر ہے، انہوں نے خود کہا ہے کہ ہم نے امریکہ کا ساتھ دیا، ہم نے ان کی ہر طرح کی مدد کی کہ وہ افغانستان کے اوپر اپنا ظلم، اپنا جبر جاری رکھیں اور عراق کے اوپر بھی اپنا ظلم جاری رکھیں۔ لیکن امریکہ کے بارے میں وہ پھر کہتے ہیں کہ جناب یہ ہے ہی بڑا مغرور ملک۔ تو یہ ایران کبھی بھی، یہ میری بات لکھ لیں، تاریخ پڑھ کر دیکھ لیں، شیعہ نے کبھی بھی اسلام کے ساتھ کوئی بھلائی نہیں کی۔ یہ تو سور نے کتے پر حملہ کیا، کتے نے اپنا دفاع کیا، بس یہ جنگ ہے، اس کو ہر چیز میں اسلام کی جنگ نہیں کہا جا سکتا۔ دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ایسے فتنوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس طرح کے فتنوں کا ہمیں مقابلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔